بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. محترم سامعین، ہم نے سورة الفجر کی ابتدائی آیات تلاوت کی ہیں، اور آج انہی کے آیات کی روشنی میں کچھ گفتگو ہم کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آپ حضرات جانتے ہیں کہ ذی‌الحج کا پہلا عشرہ چل رہا ہے، جس عشرے کی بڑی عظمت اور بڑی فضیلت ہے. ہمارے اسلاف کہا کرتے تھے تین عشرے ہیں جن کی بڑی اہمیت اور جن کی بڑی فضیلت ہے. اسلاف میں اسلاف جن کا انتظار کرتے اور بڑا اہتمام کرتے تھے. نمبر ایک، رمضان کا آخری عشرہ جس میں لیلۃ القدر ہے اور بہت ساری فضیلتیں اس کی ہیں، اعتکاف، لیلۃ القدر، ساری چیزیں. نمبر دو، عشر محرم، ماہ محرم جو آنے والا ہے اس کا پہلا عشرہ. کیوں؟ نو اور دس محرم کو روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت اور بڑی عظمت بیان کی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ حرمت والا مہینہ ہے. نمبر تین، یہ ذی‌الحج کا پہلا عشرہ جو ہے اس کا بھی بڑا اہتمام اور اس کا بڑا انتظار کیا کرتے تھے. اس مہینے کی بھی، اس عشرے کی بھی فضیلت کے بہت سارے اسباب ہیں. نمبر ایک، حرمت والا مہینہ ہے، منہا اربعۃن حرم. نمبر دو، حج والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، بلکہ حج کے سارے ارکان اسی عشرے میں ادا کیے جاتے ہیں. نمبر تین، اللہ رب العالمین نے یہ عشرہ جو ہے اسی میں یوم عرفہ رکھا ہے، جس ایک دن کا روزہ دو سال کے روزوں کے برابر ہوتا ہے، اور اسی عشرے میں اللہ نے یوم النحر رکھا ہے، یعنی قربانی کرنے والا دن عید الاضحیٰ رکھا ہے، تو بڑی عظمت اس کی ہے. اسی لیے رب العالمین نے والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر ان تمام آیات میں تقریباً عشر ذی‌الحج کی قسم کھائی ہے. اللہ تعالیٰ جس کی قسم کھاتے ہیں اس کی بڑی عظمت اور اہمیت بیان کرنے کے لیے. اس عشرے کا کیا مقام و مرتبہ ہے؟ نبی علیہ السلام کی حدیث صحاح کے اندر آن فرمایا، لوگو، ما من ایام العمل الصالح فیہن
احب الى اللہ من هذه الايام العشر، اے لوگو سال بھر میں جتنے دن ہیں ان میں سب سے زیادہ عظمت والا اور فضیلت والا، جن میں نیک اعمال کا درجہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑھا دیا جاتا ہے، وہ ذلحج کا پہلا عشرہ ہے. اس عشرے میں، ان دنوں میں نیک اعمال کا جو اجر و ثواب اور مغفرت اور بخشش کے جو درجات ہیں، اللہ رب العالمین کے ہاں کسی نیکی کا کسی اور دن میں یہ اجر و ثواب و مقام و مرتبہ نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے ان دنوں کو افضل الایام قرار دیا، پورے سال بھر میں سب سے افضل دن جو ہیں وہ یہ دن ہیں. رات تو لیلۃ القدر ہے رمضان کے اندر، لیکن دنوں میں پورے سال بھر میں سب سے افضل ایام جو ہیں وہ ذلحج کے ابتدائی 10 دن ہیں. اسی لیے ان میں نیک اعمال کرنے کا اجر و ثواب بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں بنسبت اور دنوں کے بہت ہی زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. نبی علیہ السلام نے ساتھ فرمایا، اے لوگو افعلوا الخیر دہرکم، سال بھر تم نیکیاں کرتے رہو، اپنی زندگی بھر نیکیاں کرو، ہر وقت تمہیں نیک اعمال کرنا چاہیے، کوئی مہینہ کوئی دن کوئی وقت بھی ہو. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، آپ اعمال کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے، مرتے دم تک انسان کو نیک اعمال کرنا چاہیے. لیکن آپ نے فرمایا وتعرضوا لنفحات ربکم، لیکن کچھ ایام کچھ اوقات کچھ مہینے اللہ نے ایسے بنائے ہیں جن میں خاص کر اللہ رب العالمین کی رحمتوں اور برکتوں کی بھار ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ان کو فضیلت دے رکھی ہے. تو یہ جو مخصوص ایام ہیں برکت والے خیر والے فضیلت والے، ان کا خاص انتظار کرتے رہو، اور جب یہ آ جائیں تو تعرضوا لنفحات ربکم، اپنی رب کی رحمتوں برکتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرو، کہیں ایسا نہ ہو یہ ایام خیر و برکت کے یوں ہی گزر جائیں. آگے اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں، فَإِنَّ لِلَّهِ نَفَحَاتِ مِن رَبِّهِ، کیونکہ اللہ رب العالمین اپنے رحمتوں کے جو سیزن مقرر کیے ہیں، خاص کر رحمتوں اور برکت کے جو مخصوص ایام مقرر کیے ہیں، ان کا خاص خیال رکھو. کیوں؟ ان میں سے جس کو تھوڑی سے بھی رحمت مل گئی، لا يشقى بعده ابدا، وہ کبھی اللہ تعالی کی رحمتوں سے محروم نہیں ہوگا. اس لیے یہ خیر و برکت کے ایام جو آتے ہیں، ہمیں ان میں زیادہ سے زیادہ توجہ کرنی چاہیے نیک اعمال کی طرف. نیک اعمال بہت ساری چیزیں ہیں، تلاوت قرآن، نماز نفل، ذکر و اذکار، توبہ اذکار، اور اگر آپ توبہ استغفار، اور اگر آپ ان دنوں میں روزہ رکھیں تو روزہ بھی بہت بڑا اجر و ثواب. کیوں؟ حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ وہ روایت سامنے رکھے کہ روزہ کتنی بڑی عبادت ہے، اللہ نے فرض تو نہیں قرار دیا، نفلی ہے، لیکن اچھے اعمال کرنے کی بڑی فضیلت اور رغبت دلائی ہے، اور نیک اعمال سبھی ہیں، لیکن روزے کا جو مقام مرتبہ ہے کوئی نیکی نہیں. مثال کے طور پر ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث جس کو امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے بسند صحیح نقل کیا، علامہ البانی رحمت اللہ نے صحیح الترغیب و ترہیب میں نقل کیا، ایک صحابی آئے کہنے لگے یا رسول اللہ دلنی علی عملی یدخلونی جنہ، آپ مجھے ایسا عمل بتائیں جو بغیر حساب کتاب ہمیں جنت میں داخل کر دے. آنے فرمائے علیک بالصوم فانہ لا عذر لہ، جاؤ تم روزہ رکھو، روزے کا اجر و ثواب اس نیکی کا کوئی بدل ہے ہی نہیں. کہتے چلا گیا. پھر کچھ دنوں کے بعد آیا، یا رسول اللہ
دلنی علی عملی یدخلونی الجنہ، آپ نے فرمایا علی کا بستو، روزہ رکھو، چلا گیا. پھر تیسری مرتبہ آیا، یا رسول اللہ دلنی علی عملی یدخلونی الجنہ، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو بغیر حساب کتاب کے ہمیں جنت میں داخل کر دے. اللہ سن فرما، بار بار تم ایک ہی سوال لے کر کے آتے ہو اور میں نے تم کو جواب دی علی کبھی سوم، تم روزہ رکھو، تم نے روزے کو کیا سمجھ رکھا ہے؟ اللہ کی قسم، لا عدل لا، انسان بہت نیکیا کرتا ہے لیکن روزے کے مقابلے میں کوئی اور اجر و ثواب کا اس سے بڑا عمل نہیں ہو سکتا. غالباً اسی لیے ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت امام نسائی بسند صحیح نقل کرتی کہ نبی علیہ السلام جن اعمال کی پابندی کرتے تو چھوڑتے نہیں تھے، ان میں عشر ذی الحج کا روزہ، 9 دن کا روزہ، پہلے ذی الحج سے لے کر کے 9 یوم عرفہ تک. تو اس کا مطلب یہ ہے اللہ رسول فضیلت بھی بیان کی ہے اور بذات خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں روزہ رکھا بھی کرتے تھے. نفلی روزہ ہے، رغبت دلائی گئی ہے، اگر کسی نے کر لیا تو بڑا نصیب والا ہے اور اگر کوئی چھوڑتا ہے تو گنہگار نہیں ہے لیکن بہت بڑے اجر و ثواب سے وہ محروم ہے. خصوصاً یوم عرفہ جو آ رہا ہے، یوم عرفہ کا روزہ نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ محرم کے روزے کی کیا فضیلت ہے؟ آنے فرمایا تو کب پھر اس سے نہ تلما دیا، جس نے عاشورے کا روزہ رکھا 10 محرم کا 1 سال کے گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں. پھر پوچھا گیا یا رسول اللہ سوم و یوم عرفہ تھا، عرفہ کا روزہ؟ آنے فرمایا عرفہ کے روزے کے بارے میں کیا پوچھتے ہو؟ تو کب پھر اس سے نہ تلما دیا تھا ول آتیا، یوم عرفہ کا روزہ جو رکھتا ہے تو اس کے تو 2 سال کے گناہ معاف، 1 آئندہ اور 1 گزشتہ. تو یوم عرفہ کے روزے کا خاص خیال رکھا جائے. اس کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے، 8 دن جو باقی رہتے پہلے ضلع سے 8 تک انسان پورا رکھے بڑا اجر و ثواب، انسان اپنی استطاعت پر پورا نہ رکھ سے 2, 3, 4 جو بھی رکھ سکتا ہے جتنا رکھے گا وہ اجر و ثواب پائے گا. اور افضل الاعمال یوم عرفہ کے روزے کے بعد ایک بڑا عمل اس عشرے میں جو ہے وہ قربانی ہے میرے بھائیو. اسی لیے اس عید کا نام ہے عید الاضحی، اضحیہ یعنی قربانی کرنے والی عید. ہمارے بر صغیر میں اس لیے اس کے بقر عید کہتے ہیں، بقر عید یعنی گائے ذبح کرنے والی عید. بقر بکر، وہ بکری نہیں، یہ بقر ہے. عید اور بقر عید، عید عید الفطر، بقر عید یعنی وہ عید جس میں لوگ گائے ذبح کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، اس کا نام اسی لیے بقر عید. اور بعض علاقوں میں میٹھی عید اور بقر عید، کیوں؟ وہ شیر خوما اور میٹھا کھانے کا کھایا جاتا ہے اور اس عید میں قربانی کی جاتی ہے، اسی لیے اس کا نام بقر عید رکھا گیا. تو میرے بھائیو نام ہی اس کی قربانی والی عید ہے. قربانی یہ بہترین اعمال میں سے ہے. اللہ رب العالمین نے ہمیں قرآن پاک میں قربانی کا حکم دیا، فصلی لربک وانحر، اے نبی آپ اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیں اور رفیع کے لیے قربانی بھی کریں. پرانے زمانے سے لے کر کے آج تک لوگ 2 قسم کا بڑا شرک کرتے ہیں. نمبر 1، ہمارے بر صغیر میں آج چلے جا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں، چلے جا رہے، کوئی کچی پکی قبر اس پر ہری جھنڈی لگی تو سوچتے ہیں سجدہ کر لو اس کے بعد جاؤ. قبر پرستی، طواف کرنا، غیر اللہ کا سجدہ کرنا. اور آج ہمارے بر صغیر میں 1000 مسجدیں ہیں کہ نماز عشاء اور نماز فجر پڑھتے ہیں
تو شمال کی طرف 9 قدم یا 11 قدم جانے کے بعد پھر کھڑے ہوتے ہیں سورۃ الفاتحہ اور سورۃ قرآن اللہ. یہ کیا ہے؟ وہ قبلے کی طرف نماز پڑھی تھی اللہ کی نماز, اور اب بغداد کی طرف رو کے کریں غوث اعظم کی نماز. صلاۃ غوثیہ نام ہے اس کا, نام صلاۃ غوثیہ ہے. شاید کبھی خیال نہیں کیا ہوگا, بہت ساری مسجدوں میں عشاء کی نماز اور نماز فجر کے بعد 3 قدم 5 قدم 7 قدم 11 قدم اور موقع ملا تو اگرہمی کے مناسب سے 21 قدم جائیں. اللہ اکبر. اب ایسے کھڑے ہو گئے, صرف رکوع سجدہ سب لوگ نہیں کرتے, کچھ لوگ کرتے ہیں, ورنہ وہاں تاج صلاۃ غوثیہ پڑھے. کیا مطلب؟ غوث آدم کی نماز. تو انسان ہمارے یہاں جو شرک پھیلا ان میں ایک بڑا شرک ہے نماز غیر اللہ کے لیے. نماز کا سب سے بڑا رکن ہے سجدہ, اور یہی پیشانی قبروں پر ٹیکی جاتی ہے. ہندوؤں کو تو جانے دے, وہ تو ظاہر ہے مسلمانوں کی بات. نمبر 2, ہمارے یہاں ایک مالی قربانی جو ہوتی ہے جانور ذبح کرنا, غیر اللہ کے نام جانور ذبح کرنا. آج ہمارے بر صغیر میں, عربوں میں تو خیر ختم ہو گئی اللہ تعالیٰ نے, شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ کی برکت سے اس پورے علاقے کو شرک سے پاک کر دیا. پہلے یہاں بھی ہوتا رہا, لیکن ہمارے یہاں ابھی بھی ماشاءاللہ انہوں نے کار خریدی تو سوچتے ہیں جب تک ایک کالا بکرا بابا کے نام نہیں دیں گے تو گاڑی کے چاروں ٹائر پنچر, اور کیا کہتے ہیں ایسا نہ ہو بابا غصے میں آ تو گاڑی سمیت دسا دے. اوپر والے کا ڈر تو نہیں ہے, نیچے والوں کا اتنا ڈر. اللہ اکبر. قدم قدم پر غیر اللہ کے نام کی نیاز اور جانور ذبح کیا جائے. اسی لیے رب العالمین نے انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانحر, اللہ کے سنفر خبردار نبی نماز بھی صرف اللہ کے لیے ہو اور قربانی کا جانور بھی ذبح کرے تو صرف کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. قل ان صلاتی و نسکی, نبی اعلان کر دیں میری نماز اور میری قربانی یہ سب کس کے لیے؟ للہ رب العالمین. تو یہ قربانی توحید کا ایک بہت بڑا مظہر قرار دیا گیا. اور یہ بھی یاد رکھے ذرا قربانی کا مقام و مرتبہ دیکھیں. اسلام کا دوسرا رکن کلمے کے بعد, کلمے کے بعد دوسرا رکن ہے. پہلا رکن کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور اسلام کا دوسرا رکن کلمے کے بعد کیا ہے؟ نماز. اسی لیے صحابہ کرام کہتے ہیں مسلمان ہم لوگ جب کلمہ پڑھتے, کوئی قوم آتی کلمہ پڑھنے کے لیے تو اللہ رسول کلمہ پڑھا دیتے, پھر لوگوں سے کہتے تھے دیکھو یہ گاؤں کے لوگ نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں نماز پڑھتے. اللہ اکبر. اگر نماز پڑھتے تو سمجھ جاتے کہ ہاں یہ مسلمان ہے, اگر اذان نہیں اور نماز نہیں سمجھ اس کا جھوٹے مسلمان ہیں, ان سے قتال کیا جائے. اللہ اکبر. آج ہمارے مسلمانوں کا معاملہ. تو میرے بھائیوں اسی لیے صحابہ کہتے ہیں کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہر چیز سے چھٹی, کیونکہ تاخیر میں آج مسلمان ہوا رمضان میں روزہ رمضان میں فرض ہوگا, زکات سال بھر کے بعد فرض ہوگی, لیکن کلمہ پڑھنے کے بعد نماز میں کوئی رخصت نہیں. کلمہ پڑھنے کے بعد 5 منٹ پر ظہر کا وقت ہو گیا تو نماز اس پر پڑھنا فرض. اسی نماز کے ساتھ اللہ تعالی نے قربانی کو جوڑا. دیکھا آپ نے اسلام کا سب سے بڑا رکن کلمے کے بعد نماز, قربانی کا مقام و مرتبہ ذرا دیکھیں. اللہ تعالی نے قربانی کو زکات روزے کے ساتھ نہیں جوڑا بلکہ کس کے ساتھ جوڑ دیا؟ فصلی لربی کا, آپ اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیں اور رب ہی کے لیے کیا کریں؟ قربانی کریں. بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں
قربانی فرض ہے واجب ہے یا سنت؟ اللہ اکبر، معلوم پڑتا سارے فرائض کی پابندی کر لے رہے ہیں یہ، سمجھ گئے نا؟ اگر ہم کہتے سنت ہے کوئی بات نہیں، مثال نہیں کریں گے. میرے بھائیو، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں اپنی سنن میں، ایک شخص آیا اور کہا عبداللہ ابن عمر الودیت سنتن، یہ سنت ہے کہ واجب قربانی کرنا؟ عبداللہ بن عمر نے ڈانٹا، کہا احمد، اللہ نے قربانی کا حکم دیا، اللہ کے رسول ساری زندگی قربانی کرتے رہے، ابو بکر قربانی کرتے رہے، وضح المسلمون، اور سارے مسلمان ہمیشہ قربانی کرتے رہے، اور تو جان چھڑانے کے لیے کہتا واجب ہے یا سنت؟ ہم واجب اور سنت کے چکر میں نہیں پڑتے، اللہ کے رسول نے کیا، صحابہ نے کیا، مسلمان آج تک کرتے رہے، اور ہم مسلمانوں کو چاہیے قیامت تک قربانی کرتے رہے. آسان سی بات ہے قربانی. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا الا الا حجۃ الوداع کے موقع پر، الا دنیا کے آئے ہوئے حاجی سن لو، الا سن لو، الا کل اہل بیت ادھیا، ہر گھر والے پر ایک قربانی کم سے کم ہے. انسان اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، قربانی کرے، اور قربانی کرنے کے وقت کیا نیت کر لے، اللہ ہم اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں. شان انس، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت، انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول ایک بکرا لیے، بڑا عالی شان، بڑا خوبصورت، آپ نے گرایا، ذبح کیا، اور ذبح کرتے ہوئے فرمایا اللہم تقبل منا، اللہم ھذا من محمد و آل محمد و من امت. اللہ اکبر، ایک بکرا ذبح کیا، اللہ یہ قربانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، ان کے گھر والوں کی طرف سے، اور ان کی پوری امت کی. اللہ اکبر، اللہ رب العالمین رحمت اس کی بڑی وسیع ہے، ایک بکرا ذبح کیا، اللہ میرے اور کتنے گھر تھے آپ کے، کتنے؟ اللہ کے رسول اپنے ساتھ نو گھر والوں کو تو ملا سکتے ہیں. ہمارے ہاں کئی فتویٰ کیا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے پورے گھر والوں کو ملائیں، ہم دو، ہمارے دو دو بچے ایک بیوی کو ملا، نہیں نہیں، بیوی کی الگ قربانی، بیٹے کی الگ قربانی، اور بیٹے کی بیٹی کی الگ قربانی. میرے بھائیو، صحیح بخاری اور سنن ترمذی کی روایت، ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں تم لوگوں نے کیا تماشا بنا رکھا ہے، شوہر پر الگ واجب، بیوی پر الگ واجب، بیٹے پر الگ واجب، کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ ہم لوگ تو اللہ کے رسول کے شاگرد، اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک آدمی بکرا خریدتا اور کیا کہتے ہیں، اللہ یہ میں اپنے اور اپنے پورے گھر والوں کی طرف سے ذبح کر رہا ہوں، ایک قربانی ضروری ہے. اب اللہ نے آپ کو اور دیا ہے، جتنی بھی نفلی قربانی کرنا چاہیں گے، فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ، جتنا آپ قربانی کریں گے اتنا ثواب ملے گا، لیکن واجب اور ضروری پورے گھر والوں کی طرف سے ایک ہے. اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو سمجھ. لیکن ہمارے ہاں کیا ہے، ماشاء اللہ، نہیں بیوی کے پاس سونا ہے نا، تو شوہر کہے کہ تو اپنی قربانی کر، میں تیرا ذمہ دار نہیں، بیمار ہو تو وہ ذمہ دار، سمجھ گئے نا، جانا ہو تو وہ ذمہ دار، قربانی آئے تو نہیں نہیں، تیرے پاس سونا ہے تو اپنی قربانی، میں اپنی قربانی. یہاں میاں بیوی کا بٹوارا ہونے لگا. میری بھائیو، اسلام میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سمجھ گئے نا، کیا ہے، اے پورے گھر والوں کی طرف سے ایک قربانی ضروری ہے. اب اس کے بعد انسان جتنا چاہے نفلی طور پر کرے، اللہ تعالی کے ہاں اجر و ثواب پائے گا. حد قربانی، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سنن اربعہ اور مسند بن احمد بن حنبل کی روایت، کہتے ہیں حضرت علی کہنے لگے یا رسول اللہ،
ہم لوگ ذرا قربانی کا جانور خریدنے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ اکبر. تو حضرت علی کہتے ہیں لخت نے بلایا، ہم چند ساتھی جو بکرا خریدنے کے لیے جا رہے تھے، وہ امارانا، اور اللہ رسول نے ہم لوگوں کو حکم دیا، ان نستشرف العین والاذن، جب قربانی کا بکرا خریدیں تو اس کے ٹانگیں، اس کے جسم کو دیکھ لیں، خاص طور سے کان اور آنکھ، کان اور نشف العذن، کان اور آنکھ اچھی طرح سے ہم دیکھ لیں. پھر اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا، وہ امرنا ان نستشرف العین والاذن، آنکھ اور جانور کا کان توجہ سے دیکھیں. بیمار نظر آ جائے گا دور سے، لیکن کان اور آنکھ میں کبھی ایسا عیب ہو، ممکن ہے کہ سرسری نگاہ پر نظر نہ آئے، اس لیے توجہ سے غور سے دیکھو. وَآمَرَنَا وَآمَرَنَا اللہ نضحی بِمُقَابَلَةٍ وَلَا مُدَابَرَةٍ وَلَا شَرْقَاءَ وَلَا خَرْقَاءَ. اور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چار قسم کے جانور کی قربانی نہ کرنا. وَآمَرَنَا اللہ نضحی بِمُقَابَلَةٍ وَلَا مُدَابَرَةٍ وَلَا شَرْقَاءَ وَلَا خَرْقَاءَ. چار قسم کے جانور ہیں، ان کی قربانی نہیں کرنا. نمبر ایک، اللہ سبحانہ فرمایا مقابلہ کی قربانی نہیں کرنا. نمبر دو، مدابرہ کی. نمبر تین، شرکا. اور نمبر چار، خرکا. یہ چار قسم کے جانور ہیں، خبردار ان کی قربانی نہیں کرنا. اب مقابلہ، مدابرہ، شرکا، خرکا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مقابلہ. مقابلہ کہتے اس جانور کو جس کا کان لٹکا ہوا ہے لیکن آگے سے کاٹ کر نکال دیا گیا، یہ مقابلہ ہے، قبل سامنے. ولا مدابرتن، اور نمبر دو فرمایا مدابرہ کی قربانی نہیں کرنا. مدابرہ دبر، پیچھے کہا جاتا ہے، یعنی کان اوپر سے نیچے تک لٹکا ہوا ہے لیکن پیچھے کے حصے سے کاٹ کر کے عیب دار بنا نکال دیا گیا. مقابلہ اور مدابرہ. ولا شرقاء، اور اللہ کے رسول فرمایا خبردار شرقاء کی قربانی نہیں کرنا. شرقاء کیا چیز ہے؟ شرقاء، شرق کہتے ہیں پھاڑ دینا. کیا کر دینا؟ پھاڑ دینا. یہاں کہا جاتا ہے منطقہ شرقیہ، یعنی فجیرہ وغیرہ، کیا کہا جاتا ہے؟ منطقہ شرقیہ. کیوں؟ امارات کے لوگ فجیرہ کی طرف صبح دیکھیں تو آسمان کو پھاڑتا ہوا سورج وہاں سے نکلتا ہے، اسی لیے اس منطقے کو کیا کہا جاتا ہے؟ شرق، یعنی آسمان کو پھاڑ کر کے سورج نکلنے کی جگہ، مشرق. تو کسی چیز کو پھاڑ دینے کا نام کیا ہے؟ شرک. تو اللہ سبحانہ شرکا کی قربانی نہیں کرنا. شرکا وہ جانور جس کا کان آگے سے درست، پیچھے سے درست، اوپر سے صحیح، نیچے سے، لیکن بیچ سے چیڑ کر کے، پھاڑ کر کے دو ٹکڑے کر دیا گیا ہو، دو حصے میں ہو، ایسے جانور کی قربانی نہ کر، یہ شرکا ہے. نمبر چار، ولا خرقا. خرقا ایسے جانور قربانی نہ کرنا جو خرکا ہو. خرکا کون ہے؟ خرق کہتے ہیں پھٹ جانا، یعنی ان جانور کا کان اوپر سے درست، نیچے سے درست، دائیں سے پیچھے سے درست، اور سامنے سے درست، چاروں طرف سے درست ہے، لیکن بیچ میں گول سوراخ کر دیا جائے، ہول سوراخ بن گیا، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اگر چیر دیا گیا ہے تو شرکا، اور اگر اس میں بڑا سا سوراخ کر دیا جائے تو اس کو خرکا. حضرت علی کہتے ہیں اللہ کے رسول فرمائے خبردار، وامرنا ان نستشرف العین والاذن والا نضحی مقابلتا ولا مدابرتا ولا شرکا ولا خرکا.
سنن ابی داؤد وغیرہ کی روایت، اللہ رسول نے ارشاد فرمایا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، خبردار کہتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نضحی بعذب القرن والاذن، اللہ رسول نے فرمایا منع، خبردار دو قسم کے جانوروں کی قربانی نہیں کرنا، نمبر ایک عذب القرن والاذن جس کی سینگ جڑ سے ٹوٹی ہوئی ہو، نمبر دو جس کے کان جڑ سے کاٹ دیے گئے ہوں۔ بہت سارے جانوروں کا کان چیڑنے پھاڑنے مقابلہ مدابرہ کے بجائے کیا کر دیتے ہیں، لمبے کان ہے کاٹ کر کے چھوٹا کر دیا، ایسے جانور قربانی نہ کرنا۔ کتنے ہو گئے یہ؟ پانچ۔ حضرت برا ابن عازب، یہ بھی صحیح بخاری اور مسلم کے علاوہ پوری تمام کتب حدیث کی روایت، بس اند صحیح، حضرت برا ابن عازب کہتے ہیں بقرعید کا موقع تھا، لوگ قربانی کے جانور خریدنے والے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ماذا یتقی فی الضحایا، قربانی کرنے میں کس قسم کے جانوروں سے بچا جائے، وہ کون سے جانور ہیں جن کی قربانی نہیں ہو سکتی جن کی قربانی سے بچا جائے؟ تو آپ نے ساتھ فرمایا اللہ اکبر اللہ نضحیا، کیا الارجا البین ارجوہا والعورا البین عورہا المریدہ البین مرضہا الکبیرہ التی لا تنکی او کما قال علیہ السلام۔ آنے فرمایا پوچھا یا رسول اللہ ماذا یتقی فی الضحایا، قربانی کرنے میں کن جانوروں سے بچا جائے نہ کی جائے؟ آنے فرما اربعان، چار قسم کے جانور ہیں ان کی کبھی قربانی نہیں کرنا، وہ کیا ہے؟ نمبر ایک الارجا البین ارجوہا، ایسا لگڑا جانور کہ جس کا لگڑا پن بالکل ظاہر ہو، لگڑا ہو۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا، جو لوگ جانور کبھی پالے ہوں گے وہ جانتے ہیں پیر میں لگڑا پن تو نہیں ہوتا، کبھی اس کے ناخون بڑھ گئے جس کی بنا پر وہ لگڑا کے چلتا ہے، اور ناخون کاٹ دے تو پھر صحیح ہو جاتا ہے، یہ لگڑا پن نہیں، لگڑا پن پیر میں لگڑا۔ الارجا البین ارجوہا، لگڑے جانور کی قربانی خبردار نہیں کرنا۔ نمبر دو العورا البین عورہا، ایسا اندھا جانور جس کا اندھا پن ظاہر ہو، میڈیکل کروانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بینائی صورت کا کتنا بینائی چشمے لگے کہ نہیں لگے گے، اب بین کیوں اندھا پن ظاہر ہو، کیسے ظاہر ہوگا؟ اس کے چلنے سے پتا چل جائے کہ جانور کیا ہے، کیوں؟ کبھی آنکھیں بالکل درست ہوتی ہیں لیکن اللہ بینائی چھین لیتا ہے، اس لیے کیا فرمایا البین اورہا، ایسا اندھا جانور جس کا اندھا پن ظاہر ہو، اگر ظاہر نہیں تو ہو گئے۔ نمبر تین المریضہ البین مرضہا، ایسا بیمار جانور جس کی بیماری ظاہر ہو نظر آ رہی ہو، لیکن یہ آپ کو دیکھنا ہے، وہ بیچنے والا کبھی نہیں کہتا کہ میرا جانور بیمار ہے، وہ تو سوچتا کسی بزرگ جائے کہیں نہیں ارے بیمار نہ کر، ارے نہیں وہ اصل میں پاکستان چلا شپ سے آیا بہت تھک گیا ہے، ہم اور آپ سفر کرتے تھک جاتے ہیں، ایک ہفتہ لگا ہے اور پتا چلا لیے اور گھر پہنچنے کے پہلے پہلے گاڑی ہی میں ختم، تو اس کی باتوں میں نہ جائے، اس کو اپنا مال بیچنا ہے۔ آپ کہتے ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے، ہم کو ایسا کریں جو تھکا نہ ہو وہ آپ لے لیں، سمجھ گئے نا؟ المریض البین مرضہا، ایسا جانور بیمار جس کی بیماری بالکل ظاہر ہو۔ نمبر چار اللہ اکبر، آپ نے فرمایا الکبیرہ یا العجفہ التی لا تنکی،
اتنا دبلا، اتنا کمزور، اتنا بوڑھا کہ اس کی ہڈیوں کا گودا بھی سوکھ چکا ہو. اتنے بوڑھے اتنے کمزور کی قربانی مت کرنا. کتنے ہو گئے یہ؟ چار، چار آٹھ اور نو. اب اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں چھوڑیں. یہ تقریباً نو عیوب ہیں، ان سے قربانی کا جانور کیا ہونا چاہیے؟ پاک. لیکن اگر کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بڑے بڑے جو فارم ہوتے ہیں جانوروں کے، اور نمبر کے لیے یا میڈیکل ڈاکٹر کس کو کس کو کب چیک کرتا ہے، کب پیدا ہوا، وہ کان میں سوراخ کر کے ایک، جیسے آج مرد لوگ پہنتے ہیں نا بالی، میڈم کے بعد اوپر، مسٹر کے نیچے، ان کے کان سادے، ان کے کان میں بالیاں. یہ جو بالیاں، یہ بے غیرت لوگ جو پہنتے ہیں نا، یہ تو بے غیرت ہے، کسی فلم اسٹار کی تقلید کر رہے ہیں بے ایمان. یہ جانور جو ہیں ان کے کان میں کبھی ایسے سوراخ کر کے ایک جو ہے وہ پلاسٹک کی کوئی چیز یا اور کوئی چیز ڈال دیتے ہیں، تو یہ کوئی عیب نہیں ہے. عیب سے مراد وہ ہے کہ واقعی آپ کہیں بھائی یہ عیب ہے، 500 نہیں، اس تو 400 کو بھی لے کے کیوں، اس کے اندر یہ عیب ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں کو یاد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور قربانی کا جانور کے وقت جو ہے، الحمدللہ عید کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر کے 13 تا ذی‌الحج کی سورج غروب ہونے کے پہلے پہلے انسان جب بھی قربانی کرے گا اس کی قربانی ادا ہو جائے گی. اور نبی علیہ السلام کا فرمان آر فرمائے، خبردار، ام سلمہ کی روایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح مسلم کی، اللہ رسول نے فرمایا، من ارادہ ذی‌الحج کا چاند ہو گیا، اگر تم میں سے کوئی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، چاہے جانور خریدا ہو یا خریدا نہ ہو، اگر ارادہ رکھتا ہے تو خبردار ذی‌الحج کا چاند نکلنے کے بعد اللہ یمسن شارن، اپنے جسم کے کسی بال کو ہاتھ نہ لگائے، ولا یکلمن ظفرن، اور اپنے ناخون کو طرح طرح سے، اور اگر کہیں بدن میں چمڑا ہے تو اس کو نوچتا نہ رہے. اور کچھ ذرا سا بڑے بے شرم لوگ ہیں، وہ بس دیکھا نا فرصت پانے کی، بس ان کا ہاتھ کہاں جاتا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. ان تمام چیزوں سے بچتے رہے کب تک؟ حتی یضحیہ، جب تک کہ جانور ذبح نہ کر لیا جائے. یہ چند باتیں میں نے عشر ذی‌الحج کے متعلق بیان کی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اور ہم نے نہیں دیکھا خطبہ کیا آیا ہے، ممکن ہے کہ خطبے میں کل مزید باتیں بیان کی گئی ہو تو جمعے میں آ جائیں گی، ورنہ اگر کسی کو کوئی ضرورت ہو تو ان قسم کے مسائل پوچھنے میں کوئی مدعا کوئی حرج نہیں ہے، ٹیلی فون پر رابطہ کر کے پوچھ سکتا ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس ذی‌الحج کے عشرے سے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہوں ہم فائدہ اٹھائیں. اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب اليه، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليه.